हेलो दोस्तों, वेलकम बैक यूट्यूब चैनल RM Voice 2647। इमरान सीरीज बाय इब्न सफ़ी पुरअसरार चीखे एपिसोड 1। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के निशान को दबाकर ऑल पर सेट कर लें ताकि इसी तरह की और भी कहानियाँ आप तक बर वक्त पहुँच सके। चलते हैं कहानी की जानिब। पुरअसरार चीखे। मूडी एक रोमांच ज़दा नौजवान अमेरिकन था। मशरिक को 20वीं सदी के साइंसी दौर में भी पुरअसरार समझता था। उसने बचपन से अब तक ख्वाब ही देखे थे, धुंधले और पुरअसरार ख्वाब, जिनमें आदमी का वजूद बैक वक्त तो मुतअद्दिद हस्तियाँ रखता है। बहरहाल उसकी शरीयत पसंदी ही उसे मशरिक में लाई थी। उसका बाप अमेरिका का एक मशहूर करोड़पति था। मोडी बज़ाहिर मशरिक में उसकी तिजारत का निगरां बनकर आया था, लेकिन मकसद दरअसल अपनी शरीयत पसंदी की तस्कीन था। वो शराब के नशे में शहर की गली कोचों में अपनी कार दौड़ाता फिरता। ऐसे हिस्सों में कम अज़ कम एक बार ज़रूर गुजरता था जहां कदीम और टूटी फूटी इमारतें होती थी। शाम का वक्त तो उसके लिए बहुत मौजू होता था। सूरज की आखिरी शुआएं सदा साल पुरानी इमारतों को शिकस्ता दीवारों पर पड़कर अजीब सा माहौल पैदा कर देती थी और मूडी को अपनी रूह उन्हीं साल खुर्दा दीवारों की गर्द मंडलाती हुई महसूस होती थी। आज भी वो आलमगीरी सराय के इलाके में अपनी कार दौड़ाता फिर रहा था। सूरज गुरूब हो चुका था। धुंधलिके की चादर आहिस्ता आहिस्ता फिजा पर मुसल्लत होती जा रही थी। मूडी की कार एक सुनसान और पतली सी गली से गुजर रही थी। रफ्तार इतनी धीमी थी कि एक बच्चा भी दरवाज़ा खोलकर अंदर आ सकता था। मूडी अपने ख्वाबों में डूबा हुआ हौले हौले कुछ गुनगुना रहा था। अचानक किसी ने कार का पिछला दरवाज़ा जोर से बंद किया। आवाज़ के साथ ही मूडी चौंक कर मुड़ा, लेकिन अंधेरा होने की बिना पर कुछ दिखाई न दिया। दूसरे ही लम्हे में मूडी ने अंदर रोशनी कर दी और फिर उसके हाथ स्टीयरिंग पर बहक गए। बुझा दो, खुदा के लिए बुझा दो, उसने एक कपकपाती हुई सी आवाज़ सुनी। मूडी ने गैर इरादी तौर पर स्विच ऑफ कर दिया। अंदर फिर अंधेरा था। मुझे बचाओ, पिछली नशिस्तों पर बैठी हुई लड़की ने कपकपाती हुई आवाज़ में कहा। लहजा मशरिकी मगर ज़बान अंग्रेज़ी थी। अच्छा, मूडी ने बौखला कर सर हिलाते हुए कहा और कार फर्राटे भरने लगी। काफ़ी दूर निकल आने के बाद नशे के बावजूद भी मूडी को अपनी हिमाकत का एहसास हुआ। वो सोचने लगा कि आखिर वो उसे किस तरह बचाएगा, किस चीज़ से बचाएगा। मैं तुम्हें किस तरह बचाऊं? उसने भर्राई हुई आवाज़ में पूछा। मुझे किसी महफूज जगह पर पहुंचा दीजिए, मैं खतरे में हूँ। कोतवाली, मूडी ने पूछा। नहीं, लड़की के लहजे में खौफ था। क्यों? अगर तुम खतरे में हो तो इससे बेहतर जगह और क्या हो सकती है? आप समझते नहीं, इसमें इज्जत का भी तो सवाल है। मैं तुम्हारी बात समझ ही नहीं सकता। बहरहाल जहाँ कहो उतार दूँ। मेरे खुदा, मैं क्या करूँ? लड़की ने शायद खुद से कहा। उसकी आवाज़ में बड़ी कशिश थी, ख्वाबनाक सी आवाज़ थी। इतनी ही देर में मूडी को उस आवाज़ में कदीम इसरार की झलक महसूस होने लगी। क्या तुम्हारा अपना घर नहीं? मूडी ने पूछा। है तो, लेकिन उस वक्त तो घर का रुख करना मौत को दावत देना होगा। तुम बड़ी अजीब बातें कर रही हो। मुझे बचाइए, मैं आप पर एतमाद कर सकती हूँ क्योंकि आप एक गैर मुल्की है। बात क्या है? ऐसी नहीं जिस पर आप आसानी से यकीन कर ले। फिर बताओ मैं क्या करूँ? मूडी ने बेबसी से कहा। मुझे अपने घर ले चलिए, लेकिन अगर वहाँ कुत्ते ना हो। मुझे कुत्तों से बड़ा खौफ मालूम होता है। घर ले चलूँ? मूडी थूक निगल कर रह गया। अचानक उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके ख्वाबों में से एक ने अमली जामा पहन लिया हो। वो थोड़ी देर तक खामोश रहा, फिर बोला, कुत्ते हैं मगर खतरनाक नहीं। मूडी ने कार अपने बंगले की तरफ मोड़ दी। लेकिन खतरा किस किस्म का है? उसने लड़की से पूछा। इत्मीनान से बताने की बात है, लड़की बोली। अगर मैं यही बताना शुरू कर दूं तो आप हंसी में उड़ा देंगे और कुछ ताज्जुब नहीं कि कार से उतर जाने को कहे। मूडी खामोश हो गया। उसने उस लड़की को सिर्फ एक झलक देखी थी और सर से पैर तक लरस कर रह गया था। उसने मशरिक़े कदीम के मुतालिक बहुत कुछ पढ़ा था। बचपन ही से पढ़ता आया था। उस लिटरेचर की पुरअसरार मशरिक़ी हसीनाएं उसके ख्वाबों में बस गई थी। बार बार उसका दिल चाह रहा था कि वह अंदर रोशनी करके उसे एक बार फिर देखे। कितना पुरअसरार चेहरा था, कैसी ख्वाबनाक आंखें। उसे उसके गिर्दो रोशनी का एक दायरा सा नजर आया था। पता नहीं ये उसका वाहिमा था या हकीकत थी। उसने स्विच ऑन करना चाहा, लेकिन हिम्मत न पड़ी।
लड़की भी खामोश हो गई थी, लेकिन उसकी आवाज अब भी मूडी के जहन में गूंज रही थी। बंगला आ गया और कार कंपाउंड के फाटक में मोड़ दी गई। मूडी कार को गैराज की तरफ ले जाने की बजाय सीधा पूरज की तरफ लेता चला गया और फिर थोड़ी ही देर बाद उसके सामने उसके ख्वाबों की ताबीर खड़ी थी। एक नौजवान मशरकी लड़की जिसके कदो खाल मूडी को बड़े क्लासिकल किस्म के मालूम हो रहे थे। वो मशरकी ही लिबास में थी, लेकिन लिबास से खुशहाल नहीं मालूम होती थी। उसके हाथ में एक छोटा सा चर्मी सूटकेस था। बैठो, मोदी ने हकला कर सोफे की तरफ इशारा किया। लड़की बैठ गई। मूडी इस इंतजार में था कि लड़की खुद ही गुफ्तगू करेगी, लेकिन वो खामोश बैठी फर्शों की तरफ देखती रही। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो यहाँ आने का मकसद ही भूल गई हो। मूडी कुछ देर तक इंतजार करता रहा, लेकिन जब उसकी खामोशी का वक्फा बढ़ता ही गया तो उसने कहा, मुझे अब क्या करना चाहिए। लड़की चौंक पड़ी और इस तरह चौंकी जैसे उसे मूडी की मौजूदगी का एहसास ही न रहा हो। ओह, उसने होठों पर जबान फेर कर कहा, मेरी वजह से आपको बड़ी तकलीफ हुई। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मूडी बोला। कुछ पिएगी आप? जी नहीं, शुक्रिया, लड़की ने सूटकेस को फर्श पर रखते हुए कहा। फिर वो खामोश हो गई। अब मूडी को उलझन होने लगी। आखिर उसने उसे असल मौजू की तरफ लाने के लिए कहा, मैं हर तरह आपकी मदद करने की कोशिश करूंगा। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं आपसे क्या कहूँ और किस तरह गुफ्तगू शुरू करूँ। लड़की बोली, आप कुछ कहिए भी तो, मूडी ने झिंझिला कर कहा। दरअसल उसका नशा उखड़ रहा था। ऐसी हालत में वो हमेशा कुछ चिड़चिड़ा सा नजर आने लगता था। जरा एक मिनट ठहरिए। लड़की सूटकेस को फर्श से उठाकर सोफे पर रखती हुई बोली, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आप मुझे यहाँ तक लाए। अब मैं आपसे एक दरख्वास्त तो और करूँगी। कहिए कहिए, मूडी सिगरेट सुलगाता हुआ बोला। मैं कुछ दिनों के लिए अपनी एक चीज़ आपके पास अमानतन रखवाना चाहती हूँ, लड़की ने कहा और सूटकेस खोलकर उसमें से आबनूस की एक छोटी सी संदूकची निकाली। और फिर जैसे ही मूडी की नज़र उस संदूकची पर पड़ी, उसकी आंखें हैरत से फैल गई, क्योंकि उस संदूकची में जवाहरात जुड़े हुए थे। यह हमारे मुल्क की एक कदीम मलका का सिंगारदान है। लड़की उसे मूडी की तरफ बढ़ाती हुई बोली, आप इसे कुछ दिनों के लिए अपने पास रखिए। क्यों? वजह? बात यह है कि मैं एक बेसहारा लड़की हूँ। कुछ लोग इसकी ताक में है। आज भी उन्होंने इसे उड़ाना चाहा था, लेकिन मैं किसी तरह बचा लाई। घर में तन्हा रहती हूँ। मगर यह आपको मिला कहाँ से? क्या आप समझते हैं कि मैं कहीं से चुरा लाई हूँ? ओह, ये मतलब नहीं, मूडी जल्दी से बोला। बात यह है कि मेरी ज़ाहिरी हालत ऐसी है कि मैं इसकी मालिक नहीं हो सकती। लड़की के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट दिखाई दी। आप मेरा मतलब नहीं समझी। देखिए, मैं आपको बताती हूँ, लड़की ने एक तवील सांस लेकर कहा। मैं दरअसल यहाँ के एक कदीम शाही खानदान से ताल्लुक़ रखती हूँ। यह सिंगारदान मुझ तक विरासत में पहुँचा है। अब मैं उस खानदान की आखिरी फर्द हूँ। सचमुच? मूडी बेचैनी से पहलू बदलता हुआ बोला। वो सोच रहा था कि शायद अनकरीब उसे अपने ख्वाबों की ताबीर मिल जाएगी। हाँ, तो आप ये ख्याल दिल से निकाल दीजिए कि मैं इसे कहीं से चुरा कर लाई हूँ। देखिए, आप ज्यादती कर रही है, मूडी ने मुल्तजाना अंदाज में कहा। मेरा हरगिज मतलब ये नहीं था। मैं इसकी हिफाजत करूंगा शहजादी साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं आपको एक खतरे से आगाह कर दूं। हो सकता है वो लोग इसे हासिल करने के सिलसिले में आपको कोई नुकसान पहुंचा दे। नामुमकिन, मूडी अकड़ कर बोला। मैं उड़ते हुए परिंदों पर निशाना लगा सकता हूँ। यहाँ किसकी मजाल है कि मेरे कंपाउंड में कदम भी रख सके। एक बार फिर सोच लीजिए, लड़की ने उसे टटोलने वाली नजरों से देखकर कहा। मैंने सोच लिया, मैं आपकी मदद करूंगा। अभी आप कह रही थी कि आप तन्हा रहती है। जी हाँ, लेकिन आप इसे वापस कब लेंगी? जब भी हालात साजगार हो गए। इसीलिए मैं आपसे कह रही थी कि मदद करने से पहले हालात को अच्छी तरह समझ लीजिए। परवाह ना कीजिए, मैं अब कुछ ना पूछूंगा। जो आपका दिल चाहे कीजिए। इसके अलावा और कुछ नहीं चाहती कि आप इसे कुछ दिनों के लिए अपने पास रख ले। मैं तैयार हूँ, लेकिन क्या आप कभी कभी मिलती रहा करेगी? ये सब हालात पर मुनहसिर है, लेकिन अब आपकी वापसी किस तरह होगी? क्या बाहर वो लोग आपकी ताक में ना होंगे? हुआ करे, लेकिन अब वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। क्यों? क्या अभी कुछ देर कबल आप उनसे खाइफ नहीं थी? जरूर थी, लेकिन अब वो चीज़ मेरे पास नहीं होगी जिसकी वजह से मैं खाइफ रहती थी। मुमकिन है वो आपको काबू में करने के बाद आप पर जबर करे। मेरा दिल काफ़ी मजबूत है। आप पुलिस को क्यों नहीं मुत्तला करती? ओह, इस तरह भी एक ख़ानदानी चीज़ के ज़ाय हो जाने का इम्कान बाकी रह जाता है। हुकूमत ऐसी सूरत में ये ज़रूर चाहेगी कि उसे आसार कदीमा के किसी शोबे में रख लिया जाए।
ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے، موڈی نے سر ہلا کر کہا۔ نہ میں پولیس کو اطلاع دے سکتی ہوں اور نہ فی الحال اسے اپنے پاس رکھ سکتی ہوں۔ اف میرے خدا، میں کیا کروں؟ یہ دونوں ہی صورتیں مجھے پولیس کی نظر میں مشتبہ بنا دے گی، اس لیے خاموشی ہی بہتر پالیسی ہوگی۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں شہزادی صاحبہ، میں اس کی پوری حفاظت کروں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ کیا آپ کا نام اور پتہ پوچھنے کی جرت کر سکتا ہوں؟ میرا نام دردانہ ہے، اور پتہ نہ پوچھیے۔ آپ نہیں سمجھ سکتے کہ میں کن پریشانیوں میں مبتلا ہوں۔ میں آپ سے ملتی رہوں گی۔ بہت اچھا، میں آپ کو مجبور نہیں کروں گا۔ کیا آپ رات کا کھانا میرے ساتھ پسند کریں گی؟ نہیں شکریہ، لڑکی اٹھتی ہوئی بولی۔ آپ ذرا تکلیف کر کے مجھے فاٹک تک چھوڑ آئیے۔ موڈی چاہتا تھا کہ وہ ابھی کچھ دیر اور رکے، لیکن دوبارہ کہنے کی ہمت نہیں پڑی۔ نہ جانے کیوں اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ لڑکی شہزادیوں کے سے انداز میں اسے تحکمانہ لہجے میں گفتگو کرے اور وہ ایک غلام کی طرح سر جھکائے کھڑا سنتا رہے۔ وہ اس کے ساتھ فاٹک تک آیا اور اس وقت تک کھڑا اسے جاتے دیکھتا رہا جب تک کہ وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئی۔ موڈی نے اسے کہا بھی تھا کہ وہ جہاں کہے اسے کار پر پہنچا دیا جائے، لیکن لڑکی نے اسے منظور نہیں کیا تھا۔ موڈی اس کے جانے کے بعد کافی دیر تک کھڑا اندھیرے میں گھورتا رہا، پھر واپس چلا آیا۔ سب سے پہلے اس نے وسکی کے 2-3 پیک پیے اور پھر سگار دان کو ڈرائنگ روم سے اٹھا کر اپنے سونے کے کمرے میں لایا۔ اس پر جڑے ہوئے جوہرات بجلی کی روشنی میں جگمگا رہے تھے۔ موڈی نے اسے کھولنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ پھر اپنے پر اسرار خوابوں میں کھو گیا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اب سے 500 سال قبل کی دنیا میں سانس لے رہا ہو اور اس کی حیثیت کسی شہزادے کے باڈی گارڈ کسی ہو۔ وہ اس کے دشمنوں سے جنگ کر رہا ہو۔ نشے میں تو تھا ہی۔ اس نے سچ مچ خیالی شہزادوں کی خیالی دشمنوں سے جنگ شروع کر دی۔ اس کا پہلا گھونسا دیوار پر پڑا اور دوسرا میز پر اور تیسرا غالباً اس کے سر پر۔ وہ گل گپاڑا مچا کہ سارے نوکر اکٹھے ہو گئے۔ عمران آفس میں بیٹھا ایک فائل کی ورق گردانی کر رہا تھا۔ عمران اور آفس، بات حیرت انگیز ضرور ہے، مگر وہ بیچارہ زبردستی کی اس پکڑ دھکڑ کو کیا کرتا جو سرکاری طور پر اس کے لیے کی گئی تھی۔ لی یوکا کی گرفتاری کے بعد سے وہ کسی طرح بھی خود کو نہ چھپا سکا تھا۔ پھر ویران عمارت والا کیس بھی منظر عام پر آ گیا تھا۔ یہ دونوں ہی کیس ایسے اہم تھے کہ انہیں نپٹانے والے کی شخصیت پردہ راز میں نہیں رہ سکتی تھی۔ عمران کے والد جو محکمہ سراغ رسانی کے ڈائریکٹر جنرل تھے، خبط الحواس بیٹے کی ان صلاحیتوں پر بمشکل یقین کر سکی۔ وہ تو اسے گاؤدی، احمق اور نہ جانے کیا کیا سمجھتے تھے۔ آنریبل وزیر داخلہ نے عمران کو مدعو کر کے بنفس نفیس محکمہ سراغ رسانی میں ایک اچھے عہدے کی پیشکش کی اور عمران سے انکار کرتے نہ بن پڑا، لیکن اس نے بھی اپنی شرائط پیش کی جو منظور کر لی گئی۔ اس کی سب سے پہلی تجویز یہ تھی کہ وہ اپنے طور پر جرائم کی تفتیش کرے گا۔ اس کا ایک سیکشن الگ ہوگا اور اس کا تعلق براہ راست تو ڈائریکٹر جنرل سے ہوگا، اور وہ ڈائریکٹر جنرل کے علاوہ اور کسی کو جواب دہ نہیں ہوگا، اور وہ اپنے سیکشن کے آدمیوں کا انتخاب خود کرے گا۔ ضروری نہیں کہ وہ اس کے لیے نئی بھرتیوں کی فرمائش کرے۔ جب بھی اسے محکمے ہی کا کوئی ایسا آدمی ملے گا جو اس کے کام کا ہو، وہ اسے اپنے سیکشن میں لینے کی سفارش ضرور کرے گا۔ اس کے سیکشن کے عملے کی تعداد 10 سے زیادہ نہیں ہوگی۔ شرائط منظور ہو جانے کے بعد عمران نے اپنی خدمات پیش کر دی، لیکن رحمان صاحب کو اس وقت تو بڑی شرمندگی ہوئی جب انہوں نے سنا کہ عمران اپنے عملے کے لیے انتہائی ناکارہ اور اونگتے ہوئے سے آدمیوں کو منتخب کر رہا ہے۔ اس نے ابھی تک 4 آدمی منتخب کیے تھے اور یہ چاروں بالکل ہی ناکارہ تصور کیے جاتے تھے۔ کوئی بھی انہیں اپنے ساتھ رکھنا پسند نہیں کرتا تھا اور ان بیچاروں کی زندگی تبادلوں کی نظر ہو کر رہ گئی تھی۔ ان کی شخصیتیں صفر کے برابر تھی، دبلے پتلے جھینگر جیسے، کاہل، نکمے اور کامچور۔ انہیں بات کرنے کا بھی سلیقہ نہیں تھا۔ عمران جانتا تھا کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ آخر وہی ہوا جس کی توقع تھی۔ رحمان صاحب نے اسے اپنے آفس میں بلا کر اچھی طرح خبر دی۔ میرا بس چلے تو تمہیں دھکے دلوا کر یہاں سے نکلوا دوں، انہوں نے کہا۔ میں اس جملے کی سرکاری طور پر وضاحت چاہتا ہوں، عمران نے نہایت ادب سے کہا۔ اس پر رحمان صاحب اور زیادہ جھلا گئے، لیکن پھر انہیں فوراً خیال آ گیا کہ وہ اس وقت اپنے بیٹے سے نہیں بلکہ اپنے ایک ماتحت آفیسر سے مخاطب ہے۔ تم نے ایسے نکمے آدمیوں کا انتخاب کیوں کیا ہے؟ انہوں نے ضبط کرتے ہوئے کہا۔ محض اس لیے کہ میں اس محکمے میں کسی کو بھی نکما نہیں دیکھ سکتا، عمران کا جواب تھا۔ رحمان صاحب دانت پیس کر رہ گئے، لیکن کچھ بولے نہیں۔ عمران کا جواب ایسا نہیں تھا جس پر مزید کچھ کہا جا سکتا۔ بہرحال انہیں خاموش ہو جانا پڑا، کیونکہ عمران نے اپنے معاملات براہ راست وزارت داخلہ سے طے کیے تھے۔
کچھ لوگ عمران کی ان حرکتوں کو حیرت سے دیکھتے اور کچھ اس کا مزے کا اڑاتے، لیکن عمران ان سب سے بے پرواہ اپنے طور پر اپنے سیکشن کے انتظامات مکمل کر رہا تھا۔ اس وقت بھی اس کے سامنے ایک فائل رکھی ہوئی تھی اور اس میں چند ایسے کیسوں کے کاغذات تھے جن میں محکمے کو کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ اس فائل کو دیکھنے کی ضرورت یوں پیش آئی کہ ایک بہت پرانے کیس میں دوبارہ جان پیدا ہو چلی تھی۔ یہ کیس 10 سال پرانا اور نامکمل تھا۔ محکمہ سراغ رسانی اس کی تہہ تک نہیں پہنچ سکا تھا۔ 10 سال پہلے تو وہ اتنا عجیب واقعہ نہیں تھا، مگر اب تو اس نے ایسی حیرت انگیز شکل اختیار کر لی تھی کہ سارا شہر سناٹے میں آ گیا تھا۔ کیس کی نوعیت عجیب تھی۔ اب سے 10 سال پیشتر شہر کے مشہور رئیس نواب ہاشم کو کسی نے اس کی خوابگاہ میں قتل کر دیا تھا، مگر پھر اچانک 10 سال بعد نواب ہاشم دوبارہ گوشت و پوشت میں دکھائی دیا۔ وہ کسی طویل سفر سے واپس آیا تھا۔ عمران نے فائل بند کر کے میز کے ایک گوشے پر رکھ دیا اور جیب سے چوئنگم کا پیکٹ نکال کر اس کا کاغذ پھاڑنے لگا۔ اتنے میں سپرنٹینڈنٹ فیاض کے اردلی نے آ کر کہا، صاحب نے سلام بولا ہے۔ وعلیکم السلام، عمران نے کہا اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ اردلی بوکھلا کر رہ گیا۔ وہ انگریزوں کے وقتوں کا آدمی تھا اور سلام کا مقصد اس دور میں بلاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا تھا۔ جب کسی انگریز آفیسر کو اپنے ماتحت آفیسر کو بلوانا ہوتا تو اپنے اردلیوں سے اسے اس طرح سلام بھجوایا کرتا تھا، لیکن آج فیاض کے اردلی کو عمران کے وعلیکم السلام نے بوکھلا دیا۔ وہ چند لمحے عمران کی میز کے قریب کھڑا بغلے جھانکتا رہا، پھر الٹے پاؤں واپس چلا گیا۔ خود اس کی ہمت تو نہیں پڑی کہ وہ کیپٹن فیاض تک عمران کا وعلیکم السلام پہنچاتا، لیکن اس نے اس کا تذکرہ فیاض کے پرسنل اسسٹنٹ سے کر دیا۔ یہ پرسنل اسسٹنٹ ایک لڑکی تھی۔ وہ کافی دیر تک ہنستی رہی، پھر اس نے سلام کا جواب فیاض تک پہنچا دیا۔ فیاض بھنا گیا۔ وہ عمران کا دوست تو ضرور تھا، لیکن جب سے عمران اس محکمے میں آیا تھا اسے اپنا ماتحت سمجھنے لگا تھا، اور اس بار اس نے اردلی کو بلا کر کہا، جا کر کہو صاحب بلا رہے ہیں۔ اردلی چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد عمران کمرے میں داخل ہوا۔ بیٹھ جاؤ، فیاض نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ عمران بیٹھ گیا۔ فیاض چند لمحے اسے گھورتا رہا، پھر بولا، دوستی اپنی جگہ، لیکن آفس میں تمہیں حفظ مراتب کا خیال رکھنا ہی پڑے گا۔ میں نہیں سمجھا تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں تمہارا آفیسر ہوں۔ اخا، عمران برا سا منہ بنا کر بولا، یہ تم سے کس گدھے نے کہہ دیا کہ تم میرے آفیسر ہو؟ دیکھو میاں فیاض، میرا اپنا الگ ڈپارٹمنٹ ہے اور میں اس کا اکلوتا انچارج ہوں، اور میں براہ راست تو ڈائریکٹر جنرل کو جواب دہ ہوں، سمجھے؟ سمجھا۔ فیاض طویل سانس لے کر بولا اور کچھ نرم پڑ گیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ اسے اپنی ترقی کا معجزہ یاد آ گیا ہو۔ وہ پہلے صرف انسپکٹر تھا، لیکن 5 سال کے اندر حیرت انگیز طور پر سپرنٹینڈنٹ ہو گیا تھا۔ اس کا دل ہی جانتا تھا کہ اس ترقی کے لیے عمران نے کیا کچھ نہیں کیا تھا۔ دیکھو، میرا مطلب یہ تھا کہ تم آفس میں بھی اپنے الو پن سے باز نہیں آتے۔ یہ کہاں لکھا ہے کہ اس آفس میں الو کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے؟ او بابا، ختم بھی کرو، میں تم سے ایک اہم مسئلے پر گفتگو کرنا چاہتا تھا۔ میرا خیال ہے کہ میرا الو پن بھی نہایت اہم ہے، کیونکہ اسی الو پن کی وجہ سے میں یہاں تک پہنچا ہوں۔ ویسے میں جانتا ہوں کہ تم نواب ہاشم کے متعلق گفتگو کرنا چاہتے ہو۔ تم نے پورا کیس سمجھ لیا ہے، لیکن یہ نہیں سمجھ سکا آخر اسے قتل کیوں قرار دیا گیا۔ ہزار حالات ایسے تھے کہ اسے خودکشی بھی سمجھا جا سکتا تھا۔ مثلاً فیاض نے اسے معنی خیز نظروں سے دیکھ کر پوچھا، مثلاً یہ کہ فائر اس کے چہرے پر کیا گیا تھا۔ بندوق 12 بور کی تھی اور کارتوس SG۔ چہرے کے فرقچے اڑ گئے تھے۔ شکل اس طرح بگڑ گئی تھی کہ شناخت مشکل تھی۔ وہ صرف اپنے لباس اور چند دوسری نشانیوں کی بنا پر پہچانا گیا تھا۔ بندوق اس کے قریب ہی پڑی ہوئی ملی تھی اور اس کا ثبوت بھی موجود ہے کہ گولی بہت ہی قریب سے چلائی گئی تھی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کہتی ہے کہ بندوق کے دہانے کا فاصلہ چہرے سے 1 بالشت سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ گولی مارو یار، فیاض میز پر ہاتھ مار کر بولا۔ وہ کمبخت تو زندہ بیٹھا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ بعض وجوہ کی بنا پر کسی کو کچھ بتائے بغیر گھر سے چلا گیا تھا۔ اتنے دنوں تک جنوبی بر اعظموں کی سیاحت کرتا رہا اور اب واپس آیا ہے۔ اس کی خوابگاہ میں کس کی لاش پائی گئی تھی؟ نواب ہاشم اس سے لا علم ہے۔ ذرا ٹھہرو، عمران ہاتھ اٹھا کر بولا، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جس رات لاش پائی گئی تھی اس دن وہ اپنے گھر ہی میں رہا ہوگا؟ ظاہر ہے۔ تو پھر اسی رات کو گھر سے روانہ ہوا اور رات کو ایک ایسے آدمی کو اس کی خوابگاہ میں حادثہ پیش آیا جو اس کی سلیپنگ سوٹ میں ملبوس تھا۔ بات تو یہی ہے، فیاض نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا،
عمران چند لمحے کچھ سوچتا رہا، پھر بولا، اب وہ اس لاش کے متعلق کیا کہتا ہے؟ اس کا جواب صاف ہے، وہ کہتا ہے، بلا میں کیا بتا سکتا ہوں، گھر والوں کی غلطی ہے، انہوں نے لاش اچھی طرح شناخت نہیں کی۔ لیکن کسی کو کچھ بتائے بغیر اس طرح غائب ہو جانے کا مقصد کیا تھا؟ عشق؟ فیاض ٹھنڈی سانس لے کر بولا، اوہ تب تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ عمران نے سنجیدگی سے کہا، مثل مشہور ہے کہ عشق کے آگے بھوت بھی بھاگتا ہے۔ سنجیدگی؟ عمران سنجیدگی؟ میں بالکل سنجیدہ ہوں، اگر وہ اس طرح گھر سے نہ بھاگتا تو اسے سچ مچ کسی سے عشق ہو جاتا۔ بکواس مت کرو، عشق میں ناکام رہنے پر وہ دل برداشتہ ہو گیا تھا، اسی لیے اسے یہاں سے چلے جانا پڑا۔ خدا سے ڈرو فیاض، وہ جنگ کا زمانہ تھا، اور اس زمانے کا رواج یہ تھا کہ لوگ عشق میں ناکام ہونے پر فوج میں بھرتی ہو جایا کرتے تھے۔ ایسے حالات میں سیاحی کا دستور نہیں تھا۔ میرا دماغ مت خراب کرو، فیاض ہلا کر بولا، جاؤ یہاں سے۔ عمران چپ چاپ اٹھا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس کے کمرے میں ٹیلی فون کی گھنٹی بج رہی تھی۔ اس نے ریسیور اٹھایا۔ ہیلو؟ ہاں، عمران کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ کون؟ موڈی؟ کیا بات ہے؟ آخر کچھ بتاؤ بھی تو۔ ارے بس یار، کان نہ کھاؤ۔ اچھا، میں ابھی آ رہا ہوں۔ ریسیور رکھ کر وہ دروازے کی جانب مڑا، جہاں اس کا ایک مریل سا ماتحت کھڑا اسے گھور رہا تھا۔ اس کے چہرے کی رنگت زرد تھی، گال پچکے ہوئے اور بال پریشان تھے۔ کیا خبر ہے؟ عمران نے اس سے پوچھا۔ جناب، میں نے کچھ معلومات فراہم کی ہے۔ شاباش، دیکھا تم نے، پہلے تم کہا کرتے تھے کہ معلومات تم سے دور بھاگتی ہے، مگر اب تم اچھے خاصے جا رہے ہو، عنقریب سارجنٹ ہو جاؤ گے۔ لیکن میری یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ دوسروں کو الو بنانے کا سائنٹیفک طریقہ یہ ہے کہ خود الو بھی بن جایا کرو۔ جی جناب، میں بالکل سمجھ گیا۔ خیر، رپورٹ سنیے۔ نواب ہاشم حویلی سے باہر نہیں نکلتا۔ آج ایک سرخ رنگ کی کار حویلی میں 2 بار آئی تھی۔ حویلی کی کمپاؤنڈ میں ایک لڑکا تقریباً آدھے گھنٹے تک منہ سے طبلہ بجا بجا کر فلمی گیت گاتا رہا۔ پھر 11 بجے ایک نہایت شوق اور الڑ قسم کی محترانی حویلی میں داخل ہوئی۔ اس کے بائیں گال پر سیاہ رنگ کا ابھرا ہوا سا تل تھا، چہرہ بیضوی، آنکھیں شربتی، قد 4.5 اور 5 کے درمیان میں۔ ہائے، واقعی تم ترقی کر رہے ہو، عمران مسرت بھرے لہجے میں چیخا۔ شاباش، ہر چیز کو بہت غور سے دیکھو۔ کار جو دوبارہ آئی تھی، اس کا نمبر کیا تھا؟ اس پر تو میں نے دھیان نہیں دیا جناب۔ فکر نہ کرو، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھا، اب جاؤ، 4 بجے شام پھر تمہاری وہی ڈیوٹی ہے۔ عمران نے باہر آ کر صاحبہ کے نیچے سے اپنی سیاہ رنگ کی ٹو سیٹر نکالی اور موڈی کے بنگلے کی طرف روانہ ہو گیا۔ موڈی اس کے گہرے دوستوں میں سے تھا۔ عمران جب وہاں پہنچا تو موڈی شراب پی رہا تھا۔ وہ تقریباً ہر وقت نشے میں رہتا تھا۔ عمران کو دیکھ کر وہ کرسی سے اٹھا اور لکھنوی انداز میں اسے سلام کرتا ہوا پیچھے کی طرف کھسکنے لگا۔ وہ مشرقی طرز معاشرت کا دلدادہ تھا اور مشرقیوں کے ساتھ عموماً انہیں کا انداز اختیار کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ موڈی نے اپنی داستان شروع کر دی تھی۔ عمران بغور سن رہا تھا تو وہ سنگھار دان میرے پاس چھوڑ کر چلی گئی۔ موڈی نے بیان جاری رکھا، اور اسی رات کو کچھ نامعلوم افراد نے میرے بنگلے میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ کیا تم جاگ رہے تھے؟ عمران نے پوچھا۔ میں رات بھر جاگتا رہا تھا۔ میں نے انہیں دیکھا، 2-3 فائر کیے اور وہ دوڑ کر بھاگ گئے۔ لیکن دوسرے ہی دن سے یہاں اجنبیوں کا تار بن گیا۔ ایسی شکلیں دکھائی دی کہ میں حیران رہ گیا۔ ان میں سے کوئی نوکری کے لیے آیا تھا، کوئی امریکی طرز حیات کے متعلق معلومات چاہتا تھا، کوئی محض اس لیے آیا تھا کہ مجھ سے دوستی کرنا چاہتا تھا۔ تقریباً 10-15 آدمی اس طرح مجھ تک پہنچے۔ اس سے پہلے یہاں کوئی نہیں آتا تھا۔ پھر شام کو ایک عجیب و غریب آدمی آیا۔ اس کے چہرے پر سیاہ رنگ کی گھنی داڑھی تھی اور آنکھوں پر تاریک شیشے کی اینک۔ اس نے کہا کہ وہ میرے بنگلے کا مالک ہے۔ واضح رہے کہ میں نے یہ بنگلہ ایک ایجنسی کی معرفت کرائے پر حاصل کیا ہے، اور اس عجیب نوارد نے مجھ سے کہا کہ اسے ایجنسی والوں پر اعتماد نہیں ہے۔ میں ذرا بنگلے کی اندرونی حالت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تم خود سوچو عمران ڈیئر، میں الو تو تھا نہیں کہ اسے اندر داخل ہونے کی اجازت دے دیتا، اور پھر ایسے حالات میں۔ لو میری جان، تم بھی پیو۔ نہیں شکریہ۔ ہاں، پھر کیا ہوا؟ تم جانتے ہو کہ میں خود بڑا پر اسرار آدمی ہوں، موڈی نے موڈ میں آ کر کہا۔ مجھے کوئی کیا دھوکہ دے گا؟ میں نے اسے ٹہلا دیا۔ موڈی نے دوسرا گلاس لبریز کر کے ہونٹوں سے لگا لیا۔ ہائے، یہی تو داستان کا بڑا پر درد حصہ ہے میرے دوست۔ موڈی ایک سانس میں گلاس خالی کر کے اسے میز پر پٹکتا ہوا بولا۔ وہ آئی تھی، آج سے 10 دن پہلے کا واقعہ ہے۔ آئی اور کہنے لگی کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں، ایسی چیز کو اپنے پاس کیسے رکھوں۔ میں ایک بے سہارا لڑکی ہوں،
मेरी गर्दन ज़रूर कट जाएगी। मैंने उससे कहा कि वो उसे किसी माकूल आदमी के हाथ फरोख्त तो क्यों नहीं कर देती, इस तरह उसकी माली हालत भी दुरुस्त हो जाएगी। थोड़ी हिचकिचाहट के बाद वो राज़ी हो गई। मैंने उसे 25,000 का ऑफ़र दिया। उस पर वो कहने लगी कि नहीं, ये बहुत ज़्यादा है। उसकी दानिश तो में इसकी कीमत ज़्यादा नहीं थी। मैंने सोचा कितनी भोली है। हाय इमरान प्यारे, वो अब भी हाय। मैंने उसे ज़बरदस्ती 25,000 के नोट गिन दिए। उस दौरान में हर रात मुझे रिवॉल्वर लेकर उस सिंगारदान की हिफाजत करना और जागना पड़ता था। अरे वो है कहाँ, मैं भी तो देखूं, इमरान बोला। ठहरो दिखाता हूँ। यक बयक मूडी का मूड बिगड़ गया। उसका ऊपरी होंठ भीग गया था और आंखों से खून सा टपकता मालूम हो रहा था। इमरान ने उसकी जज्बाती तगय्युर को हैरत से देखा, लेकिन कुछ बोला नहीं। मूडी झटके के साथ उठा और दूसरे कमरे में चला गया। इमरान चुपचाप बैठा रहा। दफतन उसने दूसरे कमरे में शोर और गुल की आवाज़ें सुनी और साथ ही नौकर भागता हुआ कमरे में आया। साहब, उसने हाँफते हुए इमरान से कहा, मूडी साहब को बचाइए। क्या हुआ? इमरान उछलकर खड़ा हो गया। नौकर कमरे के दरवाजे की तरफ इशारा किया और खुद भी भागता हुआ उसी कमरे में चला गया। इमरान झपटकर कमरे में पहुंचा। मूडी अजीब हाल में नजर आया। 2-3 नौकर उसकी कमर से लिपटे हुए थे और वो एक सिया रंग के डिब्बे से अपना सर फोड़ रहा था। हट जाओ, हट जाओ, वो हलक फाड़ फाड़ कर चीख रहा था और साथ ही डिब्बे से अपने सर पर ज़रबे लगाता जा रहा था। इमरान ने बदिक्कत तमाम वो डब्बा उसके हाथ से छीना और नौकरों ने किसी न किसी तरह उसे धकेल कर एक सोफे में डाल दिया। इमरान ने डब्बे को हाथों में तोल कर देखा और फिर उसकी नज़र उन जवाहरात पर जम गई जो डिब्बे के चारों तरफ जुड़े हुए थे। यही है। मूडी सोफे से उठकर धाड़ा, यही है। होश में आ जाओ बेटा, वरना ठंडे पानी की बाल्टी में गोता दूंगा, इमरान बोला। मैं बिल्कुल होश में हूँ, मूडी ने हलक फाड़ कर कहा। जब से मैंने उसकी कीमत अदा की है, चैन से रात भर सोता हूँ, समझे तुम? या अभी और हलक फाड़ू? अब तुम सो जाओ, इमरान ने कहा। फिर कभी बात करेंगे। क्या? अरे क्या, अब तुम भी काम ना आओगे? तो फिर तुम होश की बातें करो। अरे बाबा, मूडी पेशानी पर हाथ मार कर बोला। इसके खरीदने के बाद से अब तक एक भी पुरअसरार आदमी दिखाई नहीं दिया। किसी ने भी इसे हासिल करने की कोशिश नहीं की। हाँ, इमरान एक तवील सांस लेता हुआ बोला। तो ये कहो, मैं समझ गया। समझ गए ना? हाँ, और अगर तुम्हारी असरार परस्ती का यही आलम रहा तो तुम यहाँ से कंगाल होकर जाओगे। अरे मुझे तो डर है कि कहीं तुम कुछ दिनों के बाद गंडे और तावीज़ों के चक्कर में न पड़ जाओ। ये क्या चीज़ें हैं? कुछ नहीं, उस लड़की का पता मालूम है। वो आलमगीरी सराय में रहती है। आलमगीरी सराय बहुत बड़ा इलाका है, इमरान बोला। लेकिन ये बताओ कि अब मैं क्या करूं? मुझे 25,000 रुपये की परवाह नहीं है। मैं उसे धोखेबाज किस तरह समझूं? वो तो मुझे एक ऐसी औरत मालूम होती थी जो हजारों साल से जिंदा हो। तुमने राइडर हेगार्ड का नाविल शीप पढ़ा है? ओह मोदी के बच्चे, तेरा दिमाग खराब हो जाएगा, इमरान उसे घूंसा दिखाकर बोला। नहीं, मैं तुमसे ज्यादा होशमंद हूँ, मूडी हाथ झटक कर बोला। क्या तुमने उसके जवाहरात कहीं परखवाए हैं? परखवाए हैं? मुझे उसकी परवाह नहीं कि मुझे धोखा दिया गया है। हाय मुसीबत तो ये है कि मैं उसे धोखेबाज कैसे समझूं? नहीं, वो शहजादी है। अबे चुप डफ्फर कहीं के। क्या तुमने उससे दोबारा मिलने की कोशिश भी की? नहीं, मेरी हिम्मत नहीं पड़ी। इमरान उसे तरहम आमेज नजरों से देख कर रह गया। उन पत्थरों का तखमिया क्या है? उसने मूडी से पूछा। पत्थर नहीं बल्कि पत्थरों की नकल कहो, मूडी बोला। उन सब का तखमिया 150 से जायद नहीं है। ओ मूडी, खुदा तुम पर रहम करे, इमरान ने कहा और मूडी अपने सर पर हाथों से सलीब के शक्ल बनाने लगा। थोड़ी देर खामोशी रही। फिर इमरान ने कहा, लड़की का मुकम्मल पता है तुम्हारे पास? है, लेकिन क्या करोगे? कुछ भी नहीं। जाहिर है कि वो अब वहाँ नहीं होगी, या मुमकिन है पहले भी ना रही हो। हाय, तो तुम भी यही साबित कर रहे हो कि वो धोखेबाज है। अब तुम बकवास ना करो वरना गोली मार दूंगा। गोली मार दो, मगर मैं यकीन नहीं करूंगा कि वो धोखाबाज है। वो बाहर की हवाओं की तरह हौले हौले चलती है। उसके रुखसार से सुबह तुलू होती है, उसके गेसों में शामें अंगड़ाइयाँ लेती है और मेरा चांटा तुम्हारी आंखों में दुनिया तारीक कर देगा। मैं कहता हूँ मुझे उसका पता चाहिए और कुछ नहीं। सराय आलमगीरी के इलाके में, सिर्फ वो इतना ही और उसके आगे मैं कुछ नहीं जानता। लेकिन इमरान मूडी को घूर कर बोला, तुमने मुझे क्यों बुलाया था, अब जबकि तुम्हें हाथ से गई हुई रकम का अफसोस भी नहीं है? प्यारे इमरान, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम साबित करो कि वो धोखेबाज नहीं है। तुम चूंकि सरकारी आदमी हो इसलिए मैं तुम्हारी बात कतई तस्लीम कर लूंगा। वैसे अगर कोई दूसरा कहे
तो मुमकिन है मुझे यकीन ना आए। अच्छा बेटा, इमरान ने सर हिलाकर कहा, मैं कोशिश करूंगा कि महकमा सुराग रसानी में शोबा इश्क को वो आशिकी भी खुलवा दूं, और फिर तुम ये सारी बातें मुझसे फोन पर भी कह सकते हो। मैं तुम्हें कैसे समझाऊं, फोन पर ऑपरेटर भी सुनते हैं। मैं नहीं चाहता कि कोई शहजादी दुर्दाना को धोखेबाज समझे। आहा, शहजादी के भतीजे में चिल्ला। आइंदा अगर मेरा वक्त तो बर्बाद किया तो मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। अच्छा, मैं इस सिंगारदान को अपने साथ लिए जा रहा हूँ। हरगिज नहीं, मोदी ने इमरान का हाथ पकड़ लिया। मैं मरते दम तक इसकी हिफाजत करूंगा, ख्वाह शहजादी के दुश्मन कोह काफ तक मेरा पीछा करे। तुम्हारा मर्ज ला इलाज है, इमरान ने मायूसी से सर हिलाकर कहा और सिंगारदान को मेज पर रखकर कमरे से निकल गया। मूडी हलक फाड़ फाड़ कर उसे पुकारता रहा। थोड़ी देर बाद इमरान की 2 सीटर हाशिम की हवेली के सामने रुकी। इमारत कदीम वजह की थी, लेकिन पायबाग जदीद तरीन तर्ज का था। उसके गिर्दो घिरी हुई कद आदम दीवार भी बात की इजाफा मालूम होती थी। इमरान ने गाड़ी बाहर ही छोड़ दी और खुद पायबाग में फाटक से गुजरकर अंदर दाखिल हुआ। फाटक से एक रविश सीधी हवेली के बरामदे की तरफ चली गई थी। जैसे ही उसने कदम रखा, सुर्ख रंग की बजरी उसके जूते के नीचे कड़कड़ाई। न जाने किधर से एक बड़ा सा कुत्ता आकर इमरान के सामने खड़ा हो गया। मैं जानता हूँ, इमरान आहिस्ता से बड़बड़ाया, भला आपके बगैर रियासत मुकम्मल हो सकती, बराह करम रास्ते से हट जाइए। कुत्ता भी बड़ा अजीब था, ना तो उसने अपने मुंह से आवाज निकाली और ना आगे ही बढ़ा। दूसरे ही लम्हे इमरान ने किसी की आवाज सुनी, जो शायद उस कुत्ते ही को रेगी रेगी कहकर पुकार रहा था। आवाज नजदीक आती गई और फिर मालती की झाड़ियों से एक आदमी निकलकर इमरान की तरफ बढ़ा। ये अधेड़ उम्र का एक मजबूत जिस्म वाला आदमी था। आंखों से अजीब किस्म की वहशत जाहिर होती थी। चेहरा गोल और दाढ़ी मूछों से बेनियाज, सर के बाल खिचड़ी थे, होंठ काफी पतले और जबड़े भारी थे। उसने शार को एक्सन की पतलून और सफेद सिल्क की कमीज पहन रखी थी। फरमाइए, उसने इमरान को घूर कर कहा। मैं नवाब साहब से मिलना चाहता हूँ। क्यों मिलना चाहते हो? उनसे खादों की मुख्तलिफ इकसाम के मुतालिक तबादला ख्याल करूंगा। खादों की इकसाम? उसने हैरत से दोहराया, फिर बोला, आप आखिर है कौन? मैं एक प्रेस रिपोर्टर हूँ। फिर वही प्रेस रिपोर्टर। वह आहिस्ता से बड़बड़ाया, फिर बुलंद आवाज में बोला, देखिए मिस्टर, मेरे पास वक्त तो नहीं है, मगर मेरे पास काफी वक्त तो है। इमरान ने संजीदगी से कहा, मैं दरअसल आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि 10 साल कबल वो लाश किसकी थी? क्या आप उस पर रोशनी डाल सकेंगे? बस खुदा के लिए जाइए। वो बेजारी से बोला, मैं उसके मुतालिक कुछ नहीं जानता। अगर मुझे पहले से इस अजीब व गरीब वाक़े का इल्म होता तो शायद मैं यहाँ आने की ज़ोमत ही गंवारा न करता। मुझे सख्त हैरत है, इमरान ने कहा। आखिर आपने किस रफ्तार से अपनी रवानगी शुरू की थी कि आपको अपने कत्लों की इत्तला न मिल सकी? देखो साहिबजादे, मैं बहुत परेशान हूँ, तुम कभी फुर्सत के वक्त तो आना, नवाब हाशिम ने कहा। अच्छा, यही बता दीजिए कि आप ऐसे हालात में क्या महसूस कर रहे हैं? मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि मैं पागल हो गया हूँ। पुलिस मेरी जिंदगी में भी मुझे मुर्दा तस्वुर करती है। मेरा भतीजा मेरी इमलाक पर काबिज है। मैं मेहमान खाने में मुकीम हूँ। मेरा भतीजा कहता है कि आप मेरे चचा के हमशक्ल जरूर है, लेकिन चचा साहब का इंतकाल हो चुका है। अदालत ने उसे तस्लीम कर लिया है, लिहाजा आप किसी किस्म का धोखा नहीं दे सकते। वाकई ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, इमरान ने मगमूम लहजे में कहा। है ना? नवाब हाशिम बोला। इसका मतलब यह है कि आप मुझे नवाब हाशिम तस्लीम करते हैं? कतई जनाब, 100%। आजकल हर बात मुमकिन है। मैं अपने अखबार के जरिए लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा कि ये वाकई बईद अज कयास नहीं। शुक्रिया, मेरे साथ आइए, मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा। नवाब हाशिम एक तरफ बढ़ता हुआ बोला। इमरान उसके साथ हो लिया। दोनों एक कमरे में आए। मगर हैरत है, आपके भतीजे ने आपको यहाँ क्यों कयाम करने दिया? इमरान बैठता हुआ बोला। ऐसी सूरत में तो उसे आपसे दूर ही रहना चाहिए था। मैं खुद भी हैरान हूँ, नवाब हाशिम ने कहा। मेरे साथ उसका रवैया बुरा नहीं। वो कहता है चूंकि आप मेरे चचा से बड़ी हद तक मुशाबहत रखते हैं, इसलिए मुझे आपसे मोहब्बत मालूम होती है। आप चाहे तो जिंदगी भर मेरे साथ रह सकते हैं। मैं हमेशा आपकी खिदमत करता रहूंगा, लेकिन ये कभी न कहिए कि आप ही नवाब हाशिम हैं। बड़ी अजीब बात है। इमरान सर हिलाकर रह गया। कुछ देर खामोशी रही, फिर नवाब हाशिम ने कहा, भला आप किस तरह साबित कीजिएगा कि मैं ही नवाब हाशिम हूँ? हर तरह कोशिश करूंगा जनाब, इमरान ने कहा। चंद लम्हे खामोश रहा, फिर राजदाराना लहजे में बोला, यहाँ इस शहर में आपकी 2-4 पुरानी महबूबाएं तो होगी ही। क्यों, इससे क्या गरज? नवाब हाशिम उसे तेज नजरों से घूरने लगा। ओहो, बस आप देखते जाइए, जरा मुझे उनके पत्ते तो बताइएगा। सब मामला मैं आने वाहिद में फिट कर लूंगा। जी हाँ।
آخر مجھے بھی تو کچھ معلوم ہو۔ ٹھہریے، ذرا ایک سوال کا جواب دیجئے، کیا آپ واقعی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو نواب ہاشم ثابت کر دیا جائے؟ آپ میرا وقت برباد کر رہے ہیں۔ دفتن نواب ہاشم جھنجھلا گیا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں نواب صاحب کہ اگر آپ کو نواب ہاشم ثابت کر دیا گیا تو پولیس بری طرح آپ کے پیچھے پڑ جائے گی، بلکہ میرا خیال ہے کہ شاید آپ پولیس کے چکر میں پڑ بھی گئے ہوں گے۔ ظاہر ہے کہ پولیس اس آدمی کے متعلق آپ کو ضرور پریشان کرے گی جس کی لاش نے آپ کے نام سے شہرت پائی تھی۔ میرے خدا، میں کیا کروں؟ کاش مجھے ان واقعات کا پہلے سے علم ہوتا، میں ہرگز واپس نہ آتا۔ لیکن اب آپ کہیں جا بھی نہیں سکتے، عمران نے کہا۔ میں خود بھی یہی محسوس کرتا ہوں، نواب ہاشم نے مضطربانہ انداز میں کہا۔ آخر آپ اتنے پر اسرار طریقے پر غائب کیوں ہو گئے تھے؟ عمران نے کہا۔ ختم کرو میاں، جو کچھ ہو گیا دیکھ لیا جائے گا۔ میں پرانی باتیں کریت کر عوام کے لیے گفتگو کا موضوع بننا پسند نہیں کروں گا، اور پھر میں تم سے ایسی باتیں کیا کروں صاحب زادے؟ نہ کیجئے، لیکن میں جانتا ہوں کہ عنقریب آپ کسی بڑی مصیبت کا شکار ہو جائیں گے۔ عمران اٹھتا ہوا بولا اور پھر وہ واپسی کے لیے مڑا۔ ذرا ٹھہریے گا، نواب ہاشم بھی اٹھتا ہوا بولا۔ آپ میرے متعلق کیا لکھیں گے؟ یہ کہ آپ نواب ہاشم نہیں ہے، عمران نے رک کر کہا، لیکن مڑے بغیر جواب دیا۔ میں تمہارے اخبار پر مقدمہ چلا دوں گا۔ ہاں، یہ بھی اسی صورت میں ہوگا جب آپ کو عدالت نواب ہاشم تسلیم کر لے، عمران پرسکون لہجے میں بولا۔ تم ایسا نہیں کر سکتے، نواب ہاشم چیخ کر بولا۔ مجھے کوئی نہیں روک سکتا، عمران بھی اسی انداز میں چیخا۔ میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ نواب ہاشم کے چیخنے کا انداز بدستور باقی رہا۔ دیکھو تو کہاں ہے آپ کی بندوق؟ عمران پلٹ پڑا۔ منہ چاہیے گولی مارنے کے لیے؟ عمران بھٹیار پنوں کے سے انداز میں ہاتھ ہلا کر نواب ہاشم سے لڑنے لگا۔ سب کچھ ہو گیا، بس ہاتھا پائی کی نوبت نہیں آئی۔ باہر کئی نوکر اکٹھے ہو گئے تھے۔ پھر ایک خوشرو اور قوی ہیکل آدمی کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی عمر زیادہ سے زیادہ 30 سال رہی ہوگی، انداز سے کافی پھرتیلا آدمی معلوم ہوتا تھا۔ کیا بات ہے؟ اس نے گرجدار آواز میں پوچھا۔ یہ نواب ہاشم عمران کی طرف اشارہ کر کے بولا، کسی اخبار کا رپورٹر ہے۔ ہوگا، لیکن گل بچانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ میرے خلاف اپنے اخبار میں مضمون لکھنے کی دھمکی دیتا ہے۔ کیوں جناب، کیا معاملہ ہے؟ وہ عمران کی طرف مڑا۔ آپ شاید نواب ساجد ہے؟ جی ہاں، لیکن آپ خواہ مخواہ۔ ذرا ٹھہریے، عمران ہاتھ اٹھا کر بولا۔ میں دراصل آپ سے ملنا چاہتا تھا اور درمیان میں یہ حضرت آ کودے، کہتے ہیں کہ میں نواب ہاشم ہوں۔ کیوں جناب؟ وہ نواب ہاشم کی طرف مڑا۔ میں نے آپ کو منع کیا تھا نا کہ فضول باتیں نہ کیجیے گا۔ ارے او ساجد، تجھ سے خدا سمجھے میں تیرا چچا ہوں۔ اگر آپ میرے چچا ہیں تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ یہاں سے چپ چاپ چلے جائے، ورنہ پولیس آپ کو بہت پریشان کرے گی۔ پھر اس نے عمران کی طرف دیکھ کر کہا، کیوں جناب؟ قطعی، عمران سر ہلا کر بولا، بلکہ بالکل جناب۔ اچھا جناب، آپ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے تھے؟ آہا، بات دراصل یہ ہے کہ میں آپ سے کتوں کے متعلق تبادلہ خیال کرنا چاہتا تھا۔ نواب ساجد عمران کو گھورنے لگا۔ وہ کتوں کا شوقین تھا اور شہر میں اس سے زیادہ کتے اور کسی کے پاس نہیں تھے۔ آپ کی صورت سے تو نہیں معلوم ہوتا کہ آپ کو کتوں سے دلچسپی ہے۔ نواب ساجد تھوڑی دیر بعد بولا، اس میں شبہ نہیں کہ ابھی میری صورت آدمیوں ہی جیسی ہے، لیکن میں کتوں کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہوں۔ کیا جانتے ہیں؟ یہی کہ بعض اوقات کتے بلا وجہ بھی بھوکنے لگتے ہیں۔ تو آپ CID کے آدمی ہیں؟ نواب ساجد عمران کو گھورنے لگا۔ میں A سے لے کر Z تک کا آدمی ہوں، آپ اس کی پرواہ نہ کیجیے، لیکن میں آپ سے کتوں کے متعلق تبادلہ خیال ضرور کروں گا۔ کیجیے جناب، نواب ساجد کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا۔ آپ یہی بتا دیجیے کہ شکاری کتے کتنی قسم کے ہوتے ہیں، اسی سے میں آپ کے متعلق اندازہ لگا لوں گا۔ کتے کی ہر قسم میں شکار کی لت پائی جاتی ہے۔ شکار سے میری مراد ہے اسپورٹنگ پریڈز۔ تو یوں کہیے نا، عمران سر ہلا کر بولا۔ اچھا، گنیے انگلیوں پر۔ ہسینچی، بورزوتی، ڈکشن، گرے ہاؤنڈ، افغان ہاؤنڈ، آئرش اولف ہاؤنڈ، ہیگل، فش ایکیپٹر، ہیئر بیٹر، فوکس ہاؤنڈ، اوٹر ہاؤنڈ، بلڈ ہاؤنڈ، ڈیئر ہاؤنڈ، الک ہاؤنڈ، بیسٹ ہاؤنڈ، سلوکی، اور خدا آپ کو جیتا رکھے وبسٹ۔ ہاں، اب کہیے تو یہ بھی بتا دوں کہ کون کس قسم کا ہوتا ہے۔ ان کے عادات و خصائل سیاسی اور سماجی رجحانات پر بھی روشنی ڈال سکتا ہوں۔ نہیں، بس آپ کو یقیناً کتوں سے دلچسپی ہے۔ ہاں، آپ کتوں کے متعلق کس موضوع پر گفتگو کریں گے؟ میں دراصل کتوں کی گمشدہ نسلوں کے متعلق ریسرچ کر رہا ہوں، عمران بولا۔ گمشدہ نسلیں؟ جی ہاں، بھلا آپ اپنے یہاں کے کتوں کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟
देसी कुत्ते? नवाब साजिद ने नफरत से मुंह सिकोड़ कर कहा। जी हाँ, देसी कुत्ते। आज भी उन पर विलायती कुत्ते मुसल्लत है। ये बड़े शर्म की बात है। आप विलायती कुत्तों को सीने से लगाते हैं और देसी कुत्ते कैर मुसल्लत में पड़े हुए हैं। ओहो, क्या आप देसी कुत्तों के लीडर हैं? नवाब साजिद हंसने लगा। चलिए यही समझ लीजिए। हाँ तो मैं कह रहा था। ठहरिए, मैं देसी कुत्तों के मुतालिक कुछ नहीं जानता। नवाब साजिद उठता हुआ बोला। मेरा ख्याल है कि आपको भी कुछ न कुछ मसरूफियत जरूर होगी। वो इमरान और नवाब हाशिम को कमरे में छोड़कर चला गया। चंद लम्हे खामोशी रही। नवाब हाशिम इमरान को अजीब नजरों से घूर रहा था। उसने थोड़ी देर बाद कहा, आखिर तुम हो क्या भला? मैं अली इमरान MSc DSc हूँ। इमरान, ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी फ्रॉम सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो। अब गुफ्तगू कीजिए मुझसे। ओह, तब तो मेरा भतीजा बड़ा चालाक मालूम होता है। नवाब हाशिम हंसता हुआ बोला। ठहरिए, मैं उसे बुलाता हूँ। ठहरिए, मुझे जो कुछ मालूम करना था कर चुका। यार, तुम इस काबिल हो कि तुम्हें मुसाहिब बनाया जाए? इससे ज्यादा काबिल हूँ नवाब साहब। मैं दावे से कह सकता हूँ कि आप ही नवाब हाशिम हैं। फिर कलाबाजी खाई। नवाब हाशिम ने कहा लगाया। फिर संजीदा होकर बोला, अब जाओ वरना मैं पुलिस को फोन कर दूंगा। मशवरे का शुक्रिया। इमरान चुपचाप उठा और बाहर निकल गया। रविश तय करते वक्त तो इत्तेफाकन उसकी नजर मालती की बेतरतीब झाड़ियों की तरफ उड़ गई और उसने महसूस किया वो वहां कोई छुपा हुआ है। दूसरे ही लम्हे उसने अपनी रफ्तार तेज कर दी। बाहर निकलकर कार में बैठा और एक तरफ चल पड़ा। डिशबोर्ड पर लगे हुए अकबनुमा आईने में एक कार दिखाई दे रही थी जिसका रुख उसी की तरफ था और कार हवेली से ही निकली थी। इमरान ने यूं ही बिला वजह अपनी कार एक सड़क पर मोड़ दी। कुछ दूर चलने के बाद अकबनुमा आईने का जाविया बदलने पर मालूम हुआ कि अब भी वही कार उसकी कार का ताक़ुब कर रही है। इमरान थोड़ी देर इधर उधर चकराता रहा और फिर उसने कार शहर के एक बहुत ज्यादा भरी पूरी सड़क पर मोड़ दी। दूसरी कार अब भी ताक़ुब कर रही थी। एक बार ऐसा हुआ कि वो कार करीब आ गई। साथ ही चौराहे के सिपाही ने ट्रैफिक रोकने का इशारा किया। कारों की कतार रुक गई। ताक़ुब करने वाली कार इमरान के कार के पीछे ही थी। इमरान ने मुड़कर देखा। दूसरी कार में स्टीयरिंग के पीछे नवाब हाशिम का भतीजा साजिद बैठा हुआ था। इमरान ने कार आगे बढ़ाई। एक चौराहे पर उसे फिर रुकना पड़ा। पिछली कार बदस्तूर मौजूद थी। इस बार इमरान ने जैसे ही मुड़कर देखा, साजिद ने हाथ हिलाकर उसे कुछ इशारा किया। सिग्नल मिलते ही फिर इमरान की कार चल पड़ी। इस बार वो ज्यादा जल्दी में नहीं मालूम होता था। थोड़ी दूर चलने के बाद उसने कार फुटपाथ से लगाकर खड़ी कर दी। सामने एक रेस्तोरां था। इमरान उसके दरवाजे के करीब खड़ा होकर नवाब साजिद की कार से उतरते देखता रहा। वो तीर की तरह इमरान ही की तरफ आया। आप सुनते ही नहीं, उसने मुस्कुरा कर कहा। चीखते चीखते हलक में खराशें पड़ गई। मालूम होता है कि आपने देसी कुत्तों की हालत जार पर संजीदगी से गौर किया है। चलिए अंदर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन मौजूद गुफ्तगू सिर्फ देसी कुत्ते हो गए। इमरान ने रेस्तोरां में दाखिल होते हुए कहा। वो दोनों एक खाली केबिन में बैठ गए। इमरान ने बेरे को बुलाकर चाय के लिए कहा। मैंने छुपकर आप दोनों की गुफ्तगू सुनी थी, साजिद बोला। मैं जानता हूँ, इमरान ने खुश्क लहजे में कहा। तो आप वाकई CID के आदमी हैं। इमरान जेब से अपना मुलाकाती कार्ड निकालकर उसकी तरफ बढ़ाता हुआ बोला। अगर वो वाकई नवाब हाशिम है तो आपको एक बहुत बड़ी जायदाद से हाथ धोने पड़ेंगे। क्या महज मुशाबहत की बिना पर? यह तो कोई बात ना हुई, साजिद ने कहा। 10 बरस पहले जब नवाब हाशिम की लाश मिली थी तो कोठी में कौन कौन था? सिर्फ मरहूम चंद नौकरों के साथ रहते थे। आप कहाँ थे? मैं उस वक्त तो जेर तालीम था और कयाम मैसूर कॉलेज के एक हॉस्टल में था। कफालत कौन करता था आपकी? चचा जान मरहूम। आह, मुझे उनसे बेहद मोहब्बत थी और जब मैंने उस आदमी में उनकी मुशाबहत पाई तो मेरे दीदा दिल फराश होकर रह गए। अगर वो ये कहना छोड़ दे कि वो नवाब हाशिम है तो मैं सारी जिंदगी उसकी कफालत करता रहूंगा। क्या आप बता सकेंगे कि नवाब हाशिम का कत्ल क्यों हुआ था? मैं उसे कत्ल तस्लीम करने के लिए आज भी तैयार नहीं, साजिद कुछ सोचता हुआ बोला। वो 100% खुदकुशी थी। आखिर क्यों? हालात मिस्टर इमरान। बंदूक करीब ही पाई गई थी और चेहरे पर बारूद की खरण मिली थी। कत्ल का मामला होता तो बातें न होती। कातिल जरा फासले से भी निशाना ले सकता था। मेरा ख्याल है उन्होंने बंदूक का दहाना चेहरे के करीब रखकर पैर के अंगूठे से ट्रिगर दबा दिया हो। बहुत बहुत शुक्रिया, इमरान संजीदगी से बोला। आपने मामला बिल्कुल साफ कर दिया, लेकिन अब खुदकुशी के असबाब तलाश करने पड़ेंगे। इतने में चाय आ गई और इमरान को खामोश होना पड़ा। जब वेटर चला गया तो उसने कहा, क्या आप खुदकुशी के असबाब पर रोशनी डाल सकेंगे?
ओह शायद वो कुछ इश्क व आशिकी का सिलसिला था। नवाब साजिद झीपे हुए से अंदाज में बोला। खूब। इमरान कुछ सोचने लगा, फिर कुछ देर बाद बोला, क्या उनकी महबूबा का पता मिल सकेगा? मुझे इल्म नहीं। जिस रात ये हादसा हुआ था आप कहाँ थे? हॉस्टल में। अच्छा, अब अगर ये साबित हो गया कि नवाब हाशिम यही साहब है तो आप क्या करेंगे? मैं पागल हो जाऊंगा, नवाब साजिद झिल्ला कर बोला। बहुत मुनासिब है। इमरान ने संजीदगी से गर्दन हिलाई। वो उस वक्त तो परले सिरे का अहमक मालूम हो रहा था। जी, साजिद और ज्यादा झिल्ला गया। मैंने अर्ज किया कि अब आप पागल होकर पागल खाने तशरीफ ले जाइए और 10 साल बाद फिर वापस आइए। उस वक्त तक नवाब हाशिम का इंतकाल हो चुका होगा। आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। नवाब साजिद भिन्ना कर खड़ा हो गया। जी नहीं, बल्कि आप दोनों चचा भतीजे कानून का मजाक उड़ा रहे हैं। फिर आपने चचा का हवाला दिया। बैठिए जनाब, इमरान ने आहिस्ता से कहा। अब ये बताइए कि असल वाकया क्या है? मैं आपसे गुफ्तगू नहीं करना चाहता। अच्छा खैर, जाने दीजिए। अब हम कुत्तों के मुताल्लिक गुफ्तगू करेंगे। साजिद बैठ गया, लेकिन उसके अंदाज से साफ जाहिर हो रहा था कि वो किसी जहनी उलझन में मुब्तला है। मैं उस कुत्ते रेगी के मुताल्लिक पूछना चाहूँगा। ये उसी शख्स का है, नवाब साजिद ने कहा। भला किस नस्लों का होगा? दोगला हीकल, इंतहाई काहिल और कामचोर कुत्ता है। अगर यह असील होता तो क्या कहना था। वाह वाह, क्या पहले भी कभी नवाब हाशिम ने कुत्ते पाले थे? नहीं, उन्हें कुत्तों से हमेशा नफरत रही है। आप उसे हवेली से निकाल क्यों नहीं देते? साजिद कुछ न बोला। इमरान उसे टटोलने वाली नजरों से देख रहा था। कुछ देर बाद उसने कहा, आप जानते हैं वो क्या कर रहे हैं? मैं कुछ नहीं जानता, लेकिन वो मुझे बड़ा पुरअसरार आदमी मालूम होता है। वो यहाँ आने के बाद सबसे पहले मेरे महकमे के सुप्रिंटेंडेंट से मिला था और उसने उसे अपने कागजात दिखाए थे। कैसे कागजात? 2 साल तक वो इत्तेहादियों के साथ नाजियों से लड़ता रहा। वो यानी नवाब हाशिम वल्दो नवाब कासिम। ओहदा मेजर का था। भला उन कागजात को कौन झुटला सकता है? आज वो बैनुल अक़वामी हैसियत रखते हैं। मेरे खुदा, साजिद हैरत से आंखें फाड़ कर रह गया। चंद लम्हे खामोश रहा, फिर हिज़ियानी अंदाज में जल्दी जल्दी बोलने लगा। नामुमकिन, गलत है, बकवास है, वो कोई फराड है। मैं उसे आज ही धक्के दिलवा कर हवेली से निकलवा दूंगा। मगर उससे क्या होगा? उसका दावा तो बदस्तूर बाकी रहेगा। फिर बताइए मैं क्या करूं? साजिद बेबसी से बोला। मैंने उसे हवेली में ठहरने की इजाज़त देकर सख्त गलती की। अगर ये गलती न करते तो उससे क्या फ़र्क पड़ता? फिर मैं क्या करूं? पता लगाइए कि नवाब हाशिम का कत्ल किन हालत में हुआ था। मैं पहले कह चुका हूं कि वो किसी औरत का चक्कर था। कौन थी, कहाँ थी, मैं तफसील नहीं जानता। चचा जान ने शादी नहीं की थी, अलबत्ता उनकी शनासा बेहतरी औरतें थी। उस जमाने में किसी औरत का बड़ा शोहरा था जो आलमगीरी सराय में कहीं रहती थी। चचा जान उसके सिलसिले में किसी से झगड़ा भी कर बैठे थे। बहरहाल ये उड़ती उड़ती खबर थी। मैं यकीन के साथ नहीं कह सकता कि वो हकीकत ही थी। आलमगीरी सराय, इमरान कुछ सोचता हुआ बड़बड़ाया, लेकिन महज इतनी सी बात पर कोई सुराग नहीं मिल सकता था। देखिए, एक बात और है, साजिद ने कहा, मगर आप मेरा मज़ाक उड़ाएंगे। क्या ये कोई परदार चीज़ है? इमरान ने पूछा। क्या चीज़? साजिद उसे हैरत से देखने लगा। यही मज़ाक, नहीं तो साजिद के मुंह से गैर इरादी तौर पर निकल गया। भला फिर कैसे उड़ेगा? इमरान सर झुकाकर तशवीश आमेज अंदाज में बड़बड़ाया, फिर सर उठाकर आहिस्ता से बोला, आप जो कुछ कहना चाहते हैं बेतकल्लुफ़ होकर कहिए। हम लोगों को मज़ाक उड़ाने की तनख्वाह नहीं मिलती। देखिए, बात ज़रा बेतुकी सी है इसलिए, लेकिन सोचता हूँ कि कहीं वो हकीकत ही ना हो। अगर हकीकत ना हो तब भी सुनने के लिए तैयार हूँ। इमरान उकता कर बोला। मैं आलमगीरी सराय की एक ऐसी लड़की को जानता हूँ जो चचा मरहूम से काफ़ी मुशाबहत रखती है। भला ये क्या बात हुई? हो सकता है कि वो चचा जान की कोई नाजायज़ औलाद हो। क्या उम्र होगी? 20 से ज़्यादा नहीं। तो उस ज़माने में 10 साल की रही होगी। मगर किसी ऐसी औरत के लिए जो 10 साल की लड़की भी रखती हो, कत्ल वगैरह नहीं हो सकते। क्या ख्याल है आपका? मैं कब कहता हूँ कि उसी औरत के लिए वो कत्ल किए गए होंगे? साजिद ने कहा। हो सकता है वो कोई दूसरी औरत हो और मैं उसके मुतालिक भी वसूख से नहीं कह सकता। देखिए, ये मेरा ज़ाती ख्याल था, वरना महज मुशाबहत उसे चचा जान की औलाद नहीं साबित कर सकती। तो आपको तो उस लड़की से ख़ास तौर पर बड़ी दिलचस्पी होगी, बस इसी हद तक कि उसे देखने को दिल चाहता है। लेकिन ना तो मैंने आज तक उससे गुफ्तगू की है और ना वो मुझे जानती है, लेकिन मैं आपको उसके घर का पता बता सकता हूँ। बहरहाल इमरान मुस्कुरा कर बोला, आप उसका ताक़ुब करते रहे हैं।
میں کیا بتاؤں جناب، اسے دیکھ کر دل بے اختیار اس کی طرف کھینچتا ہے۔ اگر واقعی دل کھینچتا ہے تو مجھے اس کا پتہ ضرور بتائیے۔ عالمگیری سرائے میں ادھورے مینار کے قریب زرد رنگ کا ایک چھوٹا سا مکان ہے۔ عمران نے چائے کی پیالی رکھ دی۔ اس کے چہرے پر تحیر کے آثار تھے، کیونکہ یہ وہی پتہ تھا جو اسے کچھ دیر قبل موڈی نے بتایا تھا۔ آپ کو یقین ہے کہ وہ لڑکی اسی مکان میں رہتی ہے؟ اس نے ساجد سے پوچھا۔ اوہ، میں نے سینکڑوں بار اسے وہاں جاتے دیکھا ہے، ساجد بولا۔ اچھا مسٹر، میں کوشش کروں گا کہ عمران جملہ ادھورا ہی چھوڑ کر اٹھ گیا، اور اس دوران میں اس نے چائے کا بل ادا کر دیا تھا۔ اگر کبھی میں آپ سے ملنا چاہوں تو کہاں مل سکتا ہوں؟ ساجد نے پوچھا۔ میرے کارڈ پر میرا پتہ اور ٹیلی فون نمبر موجود ہے، عمران نے کہا اور ریستوران سے باہر نکل گیا۔ لیکن اب اس کا رخ اپنی کار کی بجائے ایک دوا فروش کی دکان کی طرف تھا۔ وہاں اس نے کالرا مکسچر کی ایک بوتل خریدی۔ دوا فروش شاید اس کا شناسہ ہی نہیں بلکہ اسے اچھی طرح جانتا تھا، کیونکہ عمران نے اسے انجیکشن لگانے کی سرنج و عاریتاً مانگی تو اس نے انکار نہیں کیا۔ پھر اس نے کسی دوا کے 2 ایمپل بھی خرید لیے۔ تھوڑی دیر بعد عمران کی کار عالمگیری سرائے کی طرف جا رہی تھی۔ ادھورے مینار کے قریب پہنچ کر عمران رک گیا۔ یہاں چاروں طرف زیادہ تر کھنڈر نظر آ رہے تھے، لہٰذا ایک چھوٹے سے پیلے رنگ کے مکان کی تلاش میں دشواری نہیں ہوئی۔ قرب و جوار میں قریب سبھی بہت پرانی عمارتیں تھیں، جو ویران بھی تھی اور آباد بھی تھی، جو اس سے منہدم ہو گئے تھے، بیکار پڑے تھے، اور جن کی دیواریں اور چھتیں قائم تھی ان میں لوگ رہتے تھے۔ عمران پیلے مکان کے سامنے رک گیا۔ کار اس نے وہاں سے کافی فاصلے پر چھوڑ دی تھی۔ دروازے پر دستک دینے کے بعد اسے تھوڑی دیر تک انتظار کرنا پڑا۔ دروازہ کھلا اور اسے ایک حسین سا چہرہ دکھائی دیا۔ یہ ایک نوجوان لڑکی تھی جس کی آنکھوں سے نہ صرف خوف جھانک رہا تھا بلکہ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ کچھ دیر قبل روتی رہی ہو۔ میں ڈاکٹر ہوں، عمران نے آہستہ سے کہا، ہیضے کا ٹیکہ لگاؤں گا۔ لڑکی پورا دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ آپ میونسپلٹی کے ڈاکٹر ہیں؟ اس نے پوچھا، لیکن عمران اس کے لہجے میں ہلکی سی لہر محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا۔ جی ہاں، آپ ٹھیک سمجھی، عمران بولا۔ وہ کچھ دیر پہلے اس آدمی کو دیکھ چکا تھا جسے نواب ہاشم ہونے کا دعویٰ تھا، اور وہ سوچ رہا تھا کہ حقیقتاً دونوں میں تھوڑی بہت مشابہت ضرور ہے۔ میں نہیں سمجھ سکی، لڑکی نے آہستہ سے کہا۔ میں 20 سال سے اس مکان میں ہوں، لیکن میں نے بچپن سے لے کر شاید ہی کبھی کسی سرکاری ڈاکٹر کی آمد کے متعلق سنا ہو۔ آنا تو چاہیے ڈاکٹروں کو، عمران مسکرا کر بولا۔ اب اگر کوئی نہ آئے تو یہ اس کا ذاتی فعل ہے، میں ابھی دراصل حال ہی میں یہاں آیا ہوں۔ کیا آپ تھوڑی دیر تشریف رکھیں گے؟ لڑکی بولی۔ کیوں؟ بات یہ ہے کہ میں اپنے عزیز کے بھی ٹیکہ لگوانا چاہتی ہوں۔ اوہ، آپ فکر نہ کیجیے، میں 1 ہفتے کے اندر یہاں سب کے ٹیکہ لگا دوں گا۔ نہیں، اگر آج ہی لگا دے تو بڑی عنایت ہوگی۔ وہ بڑے وہمی آدمی ہیں، آج کل ہیضے کی فصل بھی ہے، بہت پریشان رہتے ہیں، تو آپ مجھے ان کا پتہ بتا دیجیے، یہی لاتی ہوں، لڑکی نے کہا اور تیزی سے ایک گلی میں گھس گئی۔ عمران احمقوں کی طرح کھڑا رہ گیا۔ 5 منٹ گزر گئے لیکن لڑکی نہ آئی۔ عمران نے پھر دروازے کی کنڈی کھٹکھٹائی۔ اسے توقع تھی کہ گھر کے اندر لڑکی کے علاوہ بھی کوئی اور ہوگا، لیکن بار بار دستک دینے کے باوجود بھی کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا۔ 5 منٹ اور گزر گئے اور اب عمران کو سوچنا پڑا کہ کہیں لڑکی جل دے کر تو نہیں چلی گئی۔ موڈی کے بتائے ہوئے حلیوں پر وہ 100% پوری تھی۔ عمران نے سوچا کہ اگر واقعی وہ جل دے گئی ہے تو اس سے زیادہ شاطر لڑکی شاید ہی کوئی ہو۔ اچانک اسے بھاری قدموں کی آوازیں سنائی دی جو رفتہ رفتہ قریب آ رہی تھی۔ پھر ایک گلی سے 3 باوردی پولیس والے برآمد ہوئے، جن میں سے ایک سب انسپکٹر تھا اور 2 کانسٹیبل۔ لڑکی ان کے ساتھ تھی۔ وہ قریب آ گئے اور لڑکی نے عمران کی طرف دیکھ کر کہا، ذرا ان سے پوچھئے یہ کہاں سے آئے ہیں۔ سب انسپکٹر نے عمران کو تیز نظروں سے دیکھا، شاید اسے پہچانتا نہیں تھا۔ آپ کہاں کے ڈاکٹر ہیں؟ اس نے عمران سے پوچھا۔ ڈاکٹر؟ عمران نے حیرت سے کہا، کون کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں؟ دیکھا آپ نے؟ لڑکی نے سب انسپکٹر کو مخاطب کیا۔ اس کے لہجے میں مسرت آمیز کپکپاہٹ تھی۔ تو آپ نے خود کو ڈاکٹر کیوں ظاہر کیا تھا؟ سب انسپکٹر گرم ہو گیا۔ کبھی نہیں، عمران لڑکی کی طرف اشارہ کر کے بولا، میں نے تو ان سے صدر الدین اللہ والے کا پتہ پوچھا تھا، انہوں نے کہا کہ ٹھہریے میں بلائے لاتی ہوں، مگر آپ میاں صدر الدین اللہ والے تو نہیں معلوم ہوتے۔ یہ جھوٹ ہے، سراسر جھوٹ ہے۔ لڑکی جھلا کر چیخ اٹھی۔ ارے توبہ ہے! عمران اپنا منہ پیٹنے لگا۔ آپ مجھے جھوٹا کہتی ہیں؟ نہیں مسٹر، اس سے کام نہیں چلے گا، سب انسپکٹر بھوے چڑھا کر بولا۔ تو پھر جس طرح آپ کہیے کام چلایا جائے۔ عمران نے بے بسی کے اظہار کے لیے اپنے سر کو خفیف سی جنبش دی۔ آپ کو میرے ساتھ تھانے تک چلنا پڑے گا۔ سب انسپکٹر پوری طرح غصے میں بھر گیا تھا۔ ذرا 1 منٹ کے لیے ادھر آئیے، عمران نے کہا۔ پھر وہ اسے گلی کے سرے تک لایا
جہاں سے لڑکی اور کانسٹیبل کافی فاصلے پر تھے، لیکن طرفین ایک دوسرے کو بآسانی دیکھ سکتے تھے۔ عمران نے جیب سے اپنا کارڈ نکال کر سب انسپکٹر کی طرف بڑھا دیا۔ کارڈ پر نظر پڑتے ہی پہلے تو اس نے عمران کو آنکھیں پھاڑ کر دیکھا، پھر یک بیک 3 قدم پیچھے ہٹ کر اسے سلوٹ کیا۔ لڑکی اور دونوں کانسٹیبلوں نے اس کی اس حرکت کو بڑی حیرت سے دیکھا۔ ادھر سب انسپکٹر ہکلا رہا تھا، معاف کیجئے گا، میں آپ کو پہچانتا نہیں تھا، مگر حضور والا یہ لڑکی بہت پریشان ہے۔ کیوں؟ کہتی ہے کہ کسی نے گھر سے اس کے 25,000 روپے اڑا لیے ہیں، اور یہ بھی کہتی ہے کہ کچھ نامعلوم آدمی عرصے سے اس کا تعاقب کرتے رہے ہیں۔ گھر میں اور کون ہے؟ کوئی نہیں، تنہا رہتی ہے، 1 ماہ گزرا اس کے باپ کا انتقال ہو گیا۔ آپ نے پوچھا نہیں کہ روپیے کہاں سے آئے تھے؟ بظاہر حالت ایسی نہیں معلوم ہوتی کہ گھر میں نقد 25,000 روپے رکھنے کی بساط ہو۔ جی ہاں، میں سمجھتا ہوں، لیکن لڑکی شریف معلوم ہوتی ہے۔ شریف معلوم ہوتی ہے، عمران نے حیرت سے دہرایا، پھر ذرا تلخ لہجے میں بولا، براہ کرم محکمے کو بنیے کی دکان نہ بنائیے۔ شرافت وغیرہ وہاں دیکھی جاتی ہے جہاں ادھار کا لین دین ہوتا ہے، بس اب تشریف لے جائیے، مگر نہیں ٹھہریے۔ کیا آپ نے باقاعدہ طور پر چوری کی رپورٹ درج کر دی ہے؟ سب انسپکٹر بغلیں جھانکنے لگا۔ جی، بات دراصل یہ ہے کہ لڑکی حسین بھی ہے اور جوان بھی۔ عمران نے جملہ پورا کر دیا۔ جب رپورٹ نہیں درج کی ہے تو اس کے ساتھ بھاگے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ جی دراصل، چلے جاؤ، عمران نے گرج کر کہا۔ سب انسپکٹر تھوک نگل کر رہ گیا۔ عمران کی گرج لڑکی اور کانسٹیبلوں نے بھی سنی تھی۔ سب انسپکٹر چپ چاپ گلی میں داخل ہو گیا۔ کانسٹیبلوں نے دیکھا تو وہ بھی کھسک گئے۔ لڑکی جہاں تھی وہی کھڑی رہی۔ عمران اس کے قریب پہنچا۔ تمہارا نام دردانہ ہے؟ جی ہاں۔ تم نے مسٹر والٹر موڈی کے ہاتھ کوئی سنگار دان فروخت تو کیا تھا؟ جی ہاں، لڑکی نے کہا۔ اس کے انداز میں ذرہ برابر بھی ہچکچاہٹ نہیں تھی۔ وہ تمہارا ہی تھا۔ میں آخر یہ سب کیوں بتاؤں؟ اس لیے کہ محکمہ سراغ رسانی کا ایک آفیسر تم سے سوال کر رہا ہے۔ لڑکی چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر بولی، جی ہاں، وہ میرا ہی تھا۔ والدہ کو ورثے میں ملا تھا۔ چند پر اسرار آدمی اسے میرے پاس سے نکال لے جانا چاہتے تھے، اس لیے میں نے مسٹر موڈی کے ہاتھ فروخت تو کر دیا۔ 25,000 میں؟ جی ہاں، اور پھر میں نے وہ 25,000 بھی کھو دیے۔ لڑکی کے لہجے میں بڑا درد تھا۔ کس طرح؟ چور لے گئے۔ میرا خیال ہے کہ وہی لوگ ہوں گے جو عرصے تک اس سنگار دان کے چکر میں رہے ہیں۔ انہوں نے مسٹر موڈی کا بھی پیچھا کیا تھا، مگر وہاں دال نہیں گلی۔ اب اچھی طرح گل گئی ہے۔ عمران سر ہلا کر بولا، میں نہیں سمجھی۔ حوالات ایسی جگہ ہے جہاں کھٹمل اور مچھر سب کچھ سمجھا دیتے ہیں، لیکن حوالات سے مجھے کیا غرض؟ دیکھو لڑکی، بننے سے کام نہیں چلے گا۔ چپ چاپ اپنے ساتھیوں کے پتے بتا دو۔ تمہیں تو خیر یہ کہہ کر بھی بچایا جا سکتا ہے کہ تم محض اعلیٰ کار تھی، معاملے کی اہمیت سے واقف نہیں تھی۔ میں کچھ نہیں سمجھی جناب۔ تم نے جس سنگار دان کے 25,000 وصول کیے ہیں وہ 150 میں بھی مہنگا ہے۔ آپ کو دھوکہ ہوا ہوگا۔ لڑکی نے مسکرا کر کہا، اس میں ہزاروں روپے کے جواہرات جڑے ہوئے تھے۔ نقل؟ ناممکن، میں نہیں مان سکتی۔ عمران چند لمحے اسے غور سے دیکھتا رہا، پھر بولا، نواب ہاشم کو جانتی ہو؟ میں نہیں جانتی۔ نواب ساجد کو؟ آخر آپ چاہتے کیا ہے؟ بھلا نوابوں کو کیوں جاننے لگی؟ کیا آپ مجھے آوارہ سمجھتے ہیں؟ نہیں، کوئی بات نہیں۔ ہاں، ہم اس سنگار دان کے متعلق گفتگو کر رہے تھے۔ آخر آپ کو یہ شبہ کیسے ہوا کہ وہ جواہرات نقلی ہے؟ بیکار باتوں میں نہ الجھو، ساتھیوں کے نام بتاؤ۔ میرے خدا! لڑکی دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ کر دیوار کا سہارا لیتی ہوئی بولی، کس مصیبت میں پھنس گئی؟ میں سچ کہتا ہوں کہ وہ کم از کم تمہارے لیے مصیبت نہ ہوگی۔ ہاں شاباش، بتا دو ساتھیوں کے نام۔ خدا کی قسم میرا کوئی ساتھی نہیں، میں بالکل بے سہارا ہوں۔ اچھا لڑکی، عمران طویل سانس لے کر بولا، تم کسی شاہی خاندان سے تعلق رکھتی ہو؟ میں نہیں جانتی، بہرحال مجھ سے یہی کہا گیا تھا۔ ہاں ہے نا؟ شاباش۔ عمران جلدی سے بولا، کس نے کہا تھا؟ میرے ایک ہمدرد نے۔ آہا، میرا مطلب ہے کہ میں اس ہمدردوں کا پتہ چاہتا ہوں۔ پتہ مجھے نہیں معلوم۔ لڑکی، میرا وقت تو برباد نہ کرو۔ خدا کی قسم میں ان کا پتہ نہیں جانتی۔ والد صاحب کے انتقال کے بعد انہوں نے میری بہت مدد کی ہے۔ غالباً وہ والد صاحب کے گہرے دوستوں میں سے تھے، اور تم ان کا پتہ نہیں جانتی؟ تعجب ہے۔ نہیں، تعجب نہ کیجیے۔ والد صاحب کے انتقال کے بعد مجھے علم ہوا کہ وہ ان کے دوست تھے۔ والد کا انتقال کب ہوا؟ 1 مہینہ پہلے کی بات ہے، میں یہاں موجود نہیں تھی۔ ایک ضروری کام کے سلسلے میں باہر گئی ہوئی تھی۔ والد صاحب اسی دوران میں سخت بیمار پڑ گئے۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے خود ہی اپنے دوستوں کو تیمارداری کے لیے بلایا ہو۔ بہرحال جب میں واپس آئی تو وہ 2 دن قبل ہی دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، اور پھر میں نے ان کی قبر دیکھی۔ پڑوسیوں نے بتایا کہ ان کی تجہیز و تکفین بڑی شان سے ہوئی تھی۔ سنگار دان کے وجود سے میں پہلے بھی واقف تھی اور اسے بہت زیادہ قیمتی سمجھتی تھی۔
کیونکہ والد صاحب کی زندگی میں ہی بعض پر اسرار آدمیوں نے اسے حاصل کرنے کی کوشش کی تھی۔ تمہارے والد کے دوستوں نے تمہیں کیا مشورہ دیا تھا؟ یہی کہ میں اس سنگار دان کو کسی محفوظ جگہ پر پہنچا دوں۔ میں نے کہا آپ ہی اپنے پاس رکھ لیجئے، لیکن انہوں نے کہا میں بھی خطرے میں پڑ جاؤں گا۔ ہاں، اگر کوئی غیر ملکی یعنی انگریز یا امریکن تمہاری مدد کر سکے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ انہوں نے مجھے موڈی صاحب کو دکھایا جو اکثر ادھر سے گزرتے رہتے ہیں۔ موڈی ادھر سے گزرتا رہتا ہے؟ جی ہاں، اکثر، میں نے کئی بار دیکھا ہے۔ ہاں، تو ایک شام والد صاحب کے دوست بھی یہاں موجود تھے۔ اتفاقاً موڈی صاحب کی کار ادھر سے گزری اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں سنگار دان کو ساتھ لے کر ان کی کار میں بیٹھ جاؤں۔ کار کی رفتار انتہائی دھیمی تھی۔ میں بیٹھ گئی اور جو کچھ مجھے کرنا تھا وہ انہوں نے پہلے ہی سمجھا دیا تھا۔ کیا سمجھا دیا تھا؟ یہی کہ میں شاہی خاندان سے تعلق رکھتی ہوں اور وہ سب کچھ جو آپ کو موڈی صاحب سے معلوم ہوا ہے۔ میں کہاں تک بتاؤں، میرا سر چکرا رہا ہے۔ تو تم شاہی خاندان سے نہیں تعلق رکھتی؟ مجھے علم نہیں کہ میں کس خاندان سے تعلق رکھتی ہوں۔ والد صاحب نے مجھے کبھی نہیں بتایا۔ وہ ایک بہت بڑے عالم تھے۔ ہمارے یہاں کتابوں کے ڈھیر آپ کو ملیں گے۔ اچھا، وہ کرتے کیا تھے؟ تصویروں کے بلاگ بنایا کرتے تھے۔ اس سے خاصی آمدنی ہو جاتی تھی، لیکن پچھلے 6 سال سے جب وہ 4 سال کی روپوشی کے بعد واپس آئے تو کچھ بھی نہیں کرتے تھے۔ میں نہیں سمجھا۔ آپ بڑی دیر سے کھڑے ہیں، اندر تشریف لے چلیے، لڑکی نے کہا۔ اگر واقعی سنگار دان کے جواہرات نقلی ہے تب تو مجھے خودکشی ہی کرنی پڑے گی، کیونکہ موڈی صاحب کے روپے بھی چوری ہو گئے۔ وہ دونوں اندر آئے۔ جس کمرے میں لڑکی اسے لائی اس میں چاروں طرف کتابوں سے بھری ہوئی الماریاں رکھی ہوئی تھی۔ یہ ایک بڑی لمبی داستان ہے جناب۔ لڑکی نے بات شروع ہی کی تھی کہ کسی نے باہر سے دروازے پر دستک دی۔ ذرا 1 منٹ ٹھہریے گا، لڑکی نے کہا اور اٹھ کر چلی گئی۔ عمران گہری نظروں سے کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ اچانک اسے ایک آواز سنائی دی اور وہ بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ وہ موڈی کی آواز تھی، اور پھر دوسرے ہی لمحے میں وہ لڑکی موڈی کو ساتھ لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ عمران! موڈی دروازے پر ہی ٹھٹک کر رہ گیا۔ آؤ آؤ، عمران مسکرا کر بولا۔ یہ تم نے کیا کیا؟ تم نے شہزادی صاحبہ کو کچھ بتایا تو نہیں؟ شٹ اپ، ادھر آؤ اور خاموش بیٹھو۔ نہیں، میں اسے پسند نہیں کرتا، مجھے اپنے روپیوں کی پرواہ نہیں، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ شہزادی صاحبہ نے جو کچھ بھی کیا اچھا کیا، مجھے کوئی شکایت نہیں۔ شہزادی کے بچے، اگر بکواس کرو گے تو تمہیں بھی بند کرا دوں گا، عمران نے کہا اور یک بیک ناک سکوڑ کر رہ گیا۔ کہیں کپڑے جل رہے ہیں، اس نے لڑکی کی طرف دیکھ کر کہا۔ میں بھی کچھ اسی قسم کی بو محسوس کر رہی ہوں۔ موڈی نے پھر بکواس شروع کر دی۔ عمران اس طرف دھیان دیے بغیر کچھ سوچ رہا تھا۔ اچانک ہوا کے جھونکے کے ساتھ کثیف دھوئیں کا ایک بڑا سا مرغولا کمرے میں گھس آیا اور تینوں بوکھلا کر کھڑے ہو گئے۔ عمران کھڑکی کی طرف جھپٹا۔ ایک کمرے سے دھوئیں کے بادل امڑ رہے تھے۔ آگ! لڑکی بے تحاشا چیخی اور پھر باہر نکل کر اس کمرے کی طرف دوڑی۔ عمران اور موڈی ہاں ہاں کرتے ہوئے اس کے پیچھے دوڑے، لیکن وہ کمرے میں پہنچ چکی تھی۔ وہ دونوں بھی بے تحاشا اندر گھسے۔ کمرے کے وسط میں کپڑوں اور کاغذات کا ایک بہت بڑا ڈھیر جل رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ ساری چیزیں ایک جگہ اکٹھا کر کے ان میں دیدہ دانستہ آگ لگائی گئی ہو۔ لڑکی اس طرح سینے پر دونوں ہاتھ باندھے کھڑی تھی جیسے قدیم آتش قدوں کی کوئی پجارن ہو۔ اس کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھی اور ہونٹ کپکپا رہے تھے۔ یکا یک وہ چکرا کر گری اور بے ہوش ہو گئی۔ دوستو، کہانی ابھی جاری ہے، بنے رہیے کہانی کے ساتھ۔ جلد ہی اس کا اگلا حصہ اپلوڈ کیا جائے گا۔ جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولے، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرے تاکہ جو بھی غلطی کوتاہیاں ہو اس کو دور کیا جا سکے۔ عین نوازش ہوگی۔ جلد ہی ملتے ہیں کہانی کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے۔ اللہ حافظ، جے ہند۔